आसमान से आए दो ऐसे फरिश्ते जो आज भी बाबल के कुएं में उल्टा लटके हुए हैं। ये फरिश्ते जमीन पर क्यों आए थे और इन फरिश्तों को बाबल के कुएं में क्यों उल्टा लटका दिया गया, और इन फरिश्तों ने ऐसा कौन सा गुनाह किया था कि जिसकी वजह से ये कयामत तक इसी बाबल के कुएं में उल्टा लटके रहेंगे। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हारूत और मारूत कौन थे। ये दोनों किरदार फरिश्ते थे या फिर जिन्नात थे, और सितारा बनने वाली ज़ोहरा औरत कौन थी, और इसको किस वजह से ज़ोहरा सितारे की शक्ल में तब्दील कर दिया गया। और इसके साथ साथ ये भी बताएंगे कि इस्लाम में जादू हराम है, इसके बावजूद ये दोनों फरिश्ते अल्लाह के हुक्म से लोगों को जादू क्यों सिखाया करते थे, और हारूत और मारूत के वाक़या की हकीकत क्या है, इस वाक़े के अंदर कितनी सच्चाई है, और कुरान पाक में इस वाक़े के बारे में अल्लाह तबारक व तआला क्या इरशाद फरमाते हैं। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा, ताकि इस तरह की मालूमाती वीडियो आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों, बनी इसराइल की रवायात में आता है कि जब अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान अपनी खिलाफत से नवाजा, वही इंसान जब ज़मीन पर आया तो इसकी नस्ल में से कुछ लोग अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियाँ करने लगे और कत्लो गारत और फितना फसाद फैलाने लगे। तो एक दिन फरिश्तों ने अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अर्ज़ की कि या रब्बुल आलमीन, इंसान तो खून बहाने वाला और फसाद फैलाने वाला है, इसके बावजूद आपने इंसान को खलीफा बना दिया, जबकि हम हर वक्त तेरी हमदो सना करते हैं और तेरी नाफरमानी नहीं करते। हम तेरी खिलाफत के ज़्यादा लायक थे और हकदार भी थे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों को इरशाद फरमाया कि इंसान को गुस्सा और शहवत दी गई है, इसी वजह से इंसान ज़्यादा गुनाह करता है। अगर यही चीज़ें और सिफात तुम में रख दी जाएं तो तुम लोग भी इसी तरह बुराई के अंदर मुब्तला हो जाओगे और मेरी नाफरमानी करने लगोगे। तो इस बात पर फरिश्ते बोले कि या रब्बुल आलमीन, हम तो गुनाह के करीब भी न जाएं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों को आजमाने के लिए हुक्म इरशाद फरमाया कि अपने गिरोह में से 2 फरिश्तों को चुन लो। तो फरिश्तों ने अपनी जमात में से 2 फरिश्ते जिनका हारूत और मारूत था को चुन लिया, जो कि बहुत ही ज्यादा मुत्तकी और परहेजगार थे। अल्लाह तबारक व तआला की इबादत गुजार फरिश्ते थे और उन फरिश्तों को इसलिए चुना गया कि उन पर कहा जाता था कि वो बहुत ही इबादत गुजार और मुत्तकी हैं। चनाचे अल्लाह तबारक व तआला ने इन दोनों फरिश्तों को बशरी ख्वाहिशात देकर गुस्सा और शहवत इनके अंदर रख कर जमीन पर उतार दिया। प्यारे दोस्तों, रिवायात में आता है कि ये दोनों फरिश्ते सुबह जमीन पर आते और शाम को अल्लाह तबारक व तआला का इसमें आज़म पढ़कर आसमान पर चले जाते। ये मामूल इसी तरह चलता रहा। आहिस्ता आहिस्ता ये दोनों फरिश्ते शहर बाबल में पहुंच गए और वहां ये दोनों फरिश्ते लोगों के दरमियान अदलो हिसाब के फैसले करने लगे। आहिस्ता आहिस्ता इन दोनों फरिश्तों की शोहरत पूरे बाबल शहर में फैल गई। इसी बाबल शहर के अंदर ज़ोहरा नामी एक हसीना रहती थी, जिस पर पूरा शहर जान छिड़कता था। लेकिन ये हसीना अपने शोहर के सिवा किसी की तरफ आंख उठाकर न देखती थी। एक दिन इन दोनों फरिश्तों ने बाबल की इस हसीनो जमील ज़ोहरा नामी औरत को देखा, तो देखते ही इसके हुस्न जमाल के जाल में फंस गए और इस पर दिल हार बैठे। ये दोनों फरिश्ते ज़ोहरा नामी औरत के पास गए और इससे अपनी ख्वाहिश पूरी करने का कहा। इस वक्त ज़ोहरा नामी औरत ये कहने लगी कि मेरा और तुम्हारा दीन अलग है। मैं तुम्हारी ख्वाहिश इस वक्त पूरी करूंगी जब तुम लोग अपना दीन छोड़कर मेरे दीन को कबूल कर लो। तो फरिश्तों ने ज़ोहरा औरत से पूछा कि तुम्हारा मज़हब कौन सा है। तो इसने कहा कि मैं फलां बुत की पूजा करती हूँ। अगर तुम अपने मज़हब को छोड़कर मेरे इस बुत को अपना खुदा मान लो तो मैं तुम्हारी ख्वाहिश पूरी करूंगी। फरिश्ते ये बात सुनकर वापस चले गए और इसके मज़हब को कबूल करने से इनकार कर दिया। कुछ दिनों बाद इन दोनों फरिश्तों की दोबारा मुलाकात ज़ोहरा नामी औरत से हुई और इस औरत के हुस्न जमाल को देखकर इनसे रहा ना गया और इस औरत से कहने लगे कि हम तुम्हारे साथ अपनी ख्वाहिश को पूरा करना चाहते हैं। इस वक्त इस औरत ने कहा कि मैं इस वक्त तक तुम्हारी ख्वाहिश पूरी ना करूंगी जब तक तुम इन 3 कामों में से कोई एक काम ना कर लो।
زہرا کی یہ بات سن کر فرشتوں نے پوچھا کہ وہ 3 کام کون سے ہیں؟ تو وہ عورت کہنے لگی کہ یا تو تم اپنے مذہب کو چھوڑ کر میرا مذہب اختیار کر لو اور بتوں کی پوجا شروع کر دو، یا پھر تم میرے شوہر کو قتل کر دو کیونکہ وہ بہت غیرت والا ہے، اگر اسے اس بات کا علم ہو گیا تو وہ مجھے قتل کر ڈالے گا، اور یا پھر تم لوگ شراب پیو، اس کے بعد میں تمہاری خواہش پوری کروں گی۔ اس طرح فرشتوں نے جب اس عورت کی یہ بات سنی تو ایک دم خاموش ہو گئے اور کچھ دیر سوچنے لگے۔ اس وقت فرشتوں نے آپس میں یہ مشورہ کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ بتوں کی پوجا کرنا بہت بڑا گناہ ہے، اور کسی انسان کو قتل کرنا بھی ایک گناہ کبیرہ ہے، اور شراب پینا ان دونوں گناہوں کے مقابلے میں چھوٹا گناہ ہے، کیونکہ نہ ہم لوگ شراب پی لیں اور اس کے ساتھ اپنی خواہش پوری کر لیں۔ اسی طرح یہ دونوں فرشتے شراب پی کر اس عورت کے ساتھ بدکاری کرنے پر رضامند ہو گئے۔ چنانچہ اس طرح یہ دونوں فرشتے اس عورت کے بتائے ہوئے وقت پر اس کے گھر میں پہنچ گئے، اور وہاں پہنچ کر انہوں نے خوب شراب پی اور شراب کے نشے میں دھت ہو گئے۔ اس وقت وہ عورت ان کے سامنے اپنے کھلے ہوئے بالوں کے ساتھ ان کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ جب ان فرشتوں نے اس عورت کی طرف ہاتھ بڑھانا چاہا تو اس عورت نے کہا کہ ٹھہرو، پہلے مجھے وہ کلمات سکھاؤ جس کلمات کو پڑھ کر تم لوگ آسمان کی طرف لوٹ جاتے ہو، کیونکہ یہ دونوں فرشتے اس وقت اس کے حسن و جمال میں کھو چکے تھے اور شہوت کے ہاتھوں مجبور تھے۔ اس طرح ان دونوں فرشتوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا اسم اعظم اس عورت کو سکھایا، جس کی مدد سے وہ روزانہ شام کو آسمان کی طرف لوٹ جایا کرتے تھے۔ اس کے بعد ان دونوں فرشتوں نے اس عورت کے ساتھ بدکاری کی۔ اس بدکاری کے دوران اس عورت کا شوہر بھی آ گیا۔ اس عورت کے شوہر نے جب ان دونوں فرشتوں کو اپنی بیوی کے ساتھ بدکاری کرتے ہوئے دیکھا تو اس وقت ان دونوں نے اس کے شوہر کو قتل کر دیا۔ اس کے بعد ان دونوں فرشتوں نے اس عورت کے خدا یعنی بت کو بھی سجدہ کیا اور شرک میں مبتلا ہو گئے۔ اس طرح جب یہ فرشتے اس عورت کے ساتھ اپنی خواہش پوری کر چکے تو اس کے بعد اس عورت نے وہ کلمات پڑھے جو کلمات فرشتوں نے اس کو سکھائے تھے۔ وہ کلمات پڑھتے ہی وہ عورت آسمانوں کی طرف چلی گئی، اور وہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس عورت کو زہرا نامی ستارے کی شکل کے اندر تبدیل کر دیا۔ ادھر جب ان دونوں فرشتوں کو شراب کے نشے سے ہوش آیا تو یہ دونوں فرشتے ایک دوسرے سے کہنے لگے کہ یہ ہم نے کیا کر دیا۔ جب ان دونوں فرشتوں نے یہ وہ کلمات پڑھ کر آسمان کی طرف جانا چاہا تو یہ دونوں فرشتے آسمان کی طرف نہ جا سکے۔ اس طرح یہ دونوں فرشتے شہوت کے ہاتھوں مجبور ہو کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کے مستحق قرار پائے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دونوں فرشتوں کو یہ اختیار دیا، یا تو یہ دنیا کی سزا کو اختیار کر لیں یا پھر آخرت کی، کیونکہ یہ فرشتے جانتے تھے کہ آخرت کا عذاب ہمیشہ ہمیشہ کا عذاب ہے اور وہ دنیا کے مقابلے میں بہت زیادہ اور دردناک ہے۔ اس لیے ان دونوں فرشتوں نے دنیا کے عذاب کو اختیار کیا، جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دونوں فرشتوں کو بابل کے کنویں میں قید کر دیا۔ پیارے دوستو، بات کرتے ہیں ہاروت اور ماروت کے قصے کے بارے میں۔ قرآن پاک میں کیا ارشاد ہے اور اس واقعے کے اندر کتنی حقیقت ہے، اور یہ فرشتے لوگوں کو جادو کیوں سکھایا کرتے تھے؟ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک کی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 102 میں ارشاد فرماتے ہیں، اور انہوں نے اس جادو کے کفر یا کلمات کی پیروی کی جس کو سلیمان علیہ السلام کے دور حکومت میں شیطان پڑھا کرتے تھے، اور سلمان علیہ السلام نے کوئی کفر نہیں کیا، البتہ شیاطین ہی کفر کیا کرتے تھے۔ وہ لوگوں کو جادو سکھایا کرتے تھے اور انہوں نے اس جادو کی پیروی کی جو شہر بابل میں 2 فرشتے ہاروت اور ماروت پر اتارا گیا تھا، اور وہ فرشتے اس وقت تک کسی کو کچھ نہ سکھاتے تھے جب تک یہ نہ کہتے کہ ہم تو صرف آزمائش ہیں، تو تم کفر نہ کرو، اور وہ ان سے اس چیز کو سیکھتے جس کے ذریعے وہ مرد اور اس کی بیوی کے درمیان علیحدگی کرتے، اور اللہ کی اجازت کے بغیر وہ اس جادو سے کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتے تھے، اور وہ ان سے اس چیز کو سیکھتے جو ان کو نقصان پہنچائے اور ان کو نفع نہ دے سکے۔ بے شک وہ خوب جانتے تھے، اور کیسی بری چیز ہے وہ جس کے بدلے میں انہوں نے اپنے آپ کو فروخت کر ڈالا، کاش یہ جان لیتے۔ پیارے دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان فرشتوں کو جادو سکھانے کے لیے اس لیے کہا کیونکہ اس دور میں شہر بابل کے لوگ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا نبی کوئی معجزہ دکھاتا تو لوگ اللہ کے نبی کے معجزے کو دیکھ کر یہ کہتے کہ یہ تو جادو ہے،
اور معاذ اللہ اس دور میں نبیوں کو بھی جادوگر کہا جاتا تھا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے 2 مقرر فرشتوں کو زمین پر اتارا تاکہ وہ شہر بابل میں لوگوں کو جادو سکھائیں، تاکہ ان لوگوں کو یہ پتہ چل سکے کہ جادو اور اللہ کے نبی کے معجزے میں کیا فرق ہے۔ اسی وجہ سے یہ دونوں فرشتے زمین پر آئے اور اللہ کے حکم سے جادو سکھاتے رہے۔ اس کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ان 2 مقرر فرشتوں کو یہ حکم بھی فرمایا تھا کہ جو بھی تم سے جادو سیکھنے کے لیے آئے تو پہلے اسے اس بات کی آگاہی کر دینا کہ جادو ایک کفر ہے، اور لوگ جادوگروں کی اتباع سے دور رہیں اور میرے نبی پر ایمان لے آئیں۔ پیارے دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ بنی اسرائیل کی روایات میں ہاروت اور ماروت کے جس واقعے کا ذکر ہے، اس واقعے کے اندر کتنی سچائی ہے؟ کیا واقعی اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے گناہوں کے اندر مبتلا ہو سکتے ہیں؟ اور کیا واقعی ہاروت اور ماروت نے زہرہ نامی عورت کے ساتھ زنا کیا تھا؟ تو اس واقعے کے بارے میں مفسرین ارشاد فرماتے ہیں کہ اس واقعے کی ساری روایات بغیر کسی سند کے ہیں، اور اس واقعے کے اندر کوئی حقیقت نہیں ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے معصوم ہوتے ہیں اور وہ گناہوں سے پاک ہوتے ہیں، کیونکہ اس قصے پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے کوئی حدیث موجود نہیں۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں ہاروت اور ماروت کے واقعے کو جس قدر بیان کیا ہے اور جتنا واقعہ قرآن پاک میں آیا ہے، اسی واقعے پر ایمان لانا ضروری ہے، اور ہم اتنے ہی واقعے پر ایمان لاتے ہیں۔ اس کے علاوہ بنی اسرائیل کی جتنی بھی روایات ہیں وہ تمام کی تمام ضعیف ہیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں اور وہی کام کرتے ہیں جن کا انہیں اللہ حکم فرماتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے پیارے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرمائے۔